अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखिए, बड़ा ज़रूरी है कि फ़ितनों से बचने के लिए हमारा अकीदा बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। पहली तो बात है, हमें ये पता होना चाहिए कि अकीदा होता क्या है। अकीदा का मतलब है क्रीड और बिलीफ सिस्टम। हर इंसान का ज़िंदगी में कोई ना कोई बिलीफ सिस्टम होता है, कोई ना कोई अकीदा होता है किसी चीज़ के बारे में। मिसाल के तौर पे हमारा ज़िंदगी के बारे में क्या बिलीफ सिस्टम है कि ज़िंदगी है क्या? क्या ज़िंदगी खा ले पी ले जी ले का नाम है, या ज़िंदगी क्या है? असल में इम्तिहान है, ये एन्जॉयमेंट की जगह है, ये है क्या? इसी तरह अल्लाह के बारे में हमारा क्या बिलीफ सिस्टम है, रिलीजन के बारे में हमारा क्या बिलीफ सिस्टम है, इस्लाम के बारे में क्या बिलीफ सिस्टम है, वगैरह वगैरह। मैं यहाँ पे जिस अकीदे की बात कर रहा हूँ वो अकीदा है अल्लाह ताला के हवाले से अकीदा, अल्लाह के बारे में क्या बिलीफ सिस्टम है। बहुत ज़रूरी है कि इंसान को अल्लाह का वो नॉलेज हो और इस्लाम का वो रिक्वायर्ड नॉलेज हो जो उसे इक्विप करेगा फ़ितनों से बचने के लिए। अनफॉर्चुनेटली हमारे अकीदे के ख़िलाफ़ जो एक पूरी मुहिम चल रही है, यानी कि एक पूरी जंग है, हम एक जंग में हैं, हमारे अकीदे पे हमले हो रहे हैं, और थ्रू मीडिया। मैं आपको आज बॉलीवुड की मिसाल दूंगा कि किस तरह हमारे नौजवानों के अकीदे ख़राब किए जा रहे हैं। ऑल्दो वो लोग अपने मुताबिक मूवीज़ बना रहे हैं, अपने मुताबिक गाने बना रहे हैं, लेकिन हमारे नौजवानों को ये इल्म नहीं कि शायद उन चीज़ों से हम कितने इफ़ेक्ट हो रहे हैं, हमारे अकीदे कितने ख़राब हो रहे हैं। मैं आपको चंद मिसालें देता हूँ। देखिए, खुदा का कॉन्सेप्ट अगर वीक हो जाए हमारे माइंड से और ज़िंदगी का एक ऐसा फ़लसफ़ा हमें दिखाया जाए जिससे हम गैर ज़िम्मेदार हो जाएं, अपने असल मकसद से हट जाएं। जैसे कि आजकल आपने देखा है कि हर नौजवान जो है वो इश्क मशूक़ी के पीछे लगा हुआ है, क्योंकि बॉलीवुड में मकसद ही ये है, हर मूवी की थीम ऑलमोस्ट यही होती है कि ज़िंदगी का मकसद सिर्फ इश्क लड़ाना है, शायद ज़िंदगी का मकसद बस खा ले पी ले जी ले है। तो किस तरह वो अपने गानों के थ्रू हमारे माइंड्स को करप्ट कर रहे हैं और हमारे नौजवानों के अकायद को ख़राब कर रहे हैं, इसमें मैं आपको कुछ मिसालें इंशाल्लाह ताला देता हूँ। पहली तो बात यह है कि आपने देखा होगा कि हर मूवी में जो सक्सेसफुल बंदा होता है, जो कि कामयाब बंदा दिखाया होता है, वो दूर दूर तक रिलीजियस नहीं होता है, ऑलमोस्ट हर मूवी में। और जबकि जो रिलीजियस बंदा होता है, जो ज़रा दीनदार बंदा होता है, चाहे वो किसी भी मज़हब का हो, उसको एज ए लूज़र दिखाया होता है, या उसे एज ए बहुत ही शरीफ आदमी दिखाया होता है जिसको दुनिया का बिल्कुल नहीं पता, कुछ भी नहीं पता, और कोई भी उसे धोखा दे सकता है। तो पहले तो रिलीजन का कॉन्सेप्ट ही हमारे माइंड्स में वीक किया जा रहा है। दूसरी बात हमने ये भी नोट किया है कि जो गाने होते हैं उनमें किस तरह अल्लाह ताला का नाम लिया जाता है, यानी किस बेशर्मी से जो लिरिक्स होते हैं। और ये ज़ेब नहीं देता मुसलमान को कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का गाना, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा ना, सब्बिहिस्म रब्बिकल आला, अपने रब की तस्बीह बयान करो, अपने रब का नाम जो है उसको बुलंद करो। लेकिन आप देखते हैं कि बॉलीवुड में फहश किस्म के जो गाने हैं उसमें अल्लाह का ज़िक्र होता है, और उसमें उन्होंने अल्लाह का नाम लेकर लिरिक्स बनाए होते हैं। तो किस तरह से वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौहीन मेरे तो नज़दीक हो रही है उन गानों में। दूसरी बात, कुछ जो लिरिक्स हैं वो कितने फुलिश लिरिक्स हैं अगर हम उन पे थोड़ा सा गौर करें, जो हमें एक फैंटेसी के वर्ल्ड में ले जाते हैं। और महबूब के लिए वो जो है गाना गाने वाला बहुत कुछ कह रहा होता है, हालांकि असल में रियलिटी क्या है। जैसे मैंने आपको कहा था कि ब्लू पिल और रेड पिल का जो कॉन्सेप्ट है, रेड पिल से मुराद है वो पिल जो हमारी आंखें खोल देगी। मैं आपको एक लिरिक्स कोट करता हूँ कि वो जो शायर है वो कहता है कि हम तेरे बिना रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। अब देखें ये किस तरह के लिरिक्स हैं कि वो क्लेम ये कर रहा है कि तुम्हारे बगैर मेरी ज़िंदगी ही कोई नहीं, जबकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में हमें कहते हैं कि कुल इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कहो मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी इबादत, मेरी सेक्रीफाइस सब की सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। लेकिन अल्लाह तो दूर की बात, उन गानों में बाकायदा हमें ये सिखाया जा रहा है कि दिल कुछ इस तरह से लगाओ, ऑब्वियसली नॉन महरम से, और दिल जो है वो कुछ इस तरह से लगाओ दूसरों से कि डूब जाओ, उस इश्क में डूब जाओ और उसके लिए कुछ भी कर दो। तो मेरे नज़दीक ये एक फूलिश कॉन्सेप्ट है, और हकीकत ये है कि अल्लाह ताला सूरह मारिज में कहते हैं कि क़यामत वाले दिन एक शख्स अपनी वाइफ को, अपनी बीवी को रैंसम करना चाहेगा, अपने बच्चों को रैंसम करना चाहेगा, अपने भाई को रैंसम करना चाहेगा कि अल्लाह इसको जहन्नम में डाल दे लेकिन मुझे छोड़ दे।
یہ ہے ریڈ پل. یہ چیز ہماری آنکھیں کھولتی ہے کہ ذرا آنکھیں کھولو، اصل میں کیا ہے معاملہ یہ ہے اصل میں کہ اللہ سب سے زیادہ حقدار ہیں کہ اللہ رب العالمین سے سب سے زیادہ محبت کی جائے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ حقدار ہیں کہ مومنین کی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو. ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ ہم دوسروں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرتے ہیں، ہم دوسروں کے لیے راتیں جاگتے ہیں. وہ حقوق جو اللہ کے تھے ہم نے لوگوں کو دینا شروع کر دیے، یعنی راتیں جاگنا اور 2 دن جاگنا اور کسی کے لیے کچھ بھی کر جانا. تو یہ اللہ کے حقوق ہیں، اور اللہ کے حقوق یہ ہم نبھائیں گے تو اللہ ہمیں زندگی میں بہت کچھ دیں گے. لیکن اگر یہ حقوق مسنگ ہیں، اگر یہ چیزیں ہم محبوب کے لیے تو کر رہے ہیں، اپنے معشوق کے لیے تو کر رہے ہیں، اور اللہ رب العالمین کو ہم بالکل بھی وقت نہیں دے رہے، اور ہماری زندگیوں میں 1% بھی اسپرچویلٹی شامل نہیں ہے، دین شامل نہیں ہے، اللہ رسول سے محبت شامل نہیں ہے، ہاؤ کین وی ایکسپیکٹ کہ ہم فتنوں سے بچیں گے؟ ہاؤ کین وی ایکسپیکٹ کہ ہماری زندگی میں بیلنس ہوگا، ہماری زندگی میں کمپوزر ہوگا؟ اسی طرح کچھ لیرکس میں باقاعدہ شرک کے ایلیمنٹس ہوتے ہیں کہ تجھ میں رب دکھتا ہے. یہ کچھ لیرکس ہیں بالی ووڈ کے سانگز کے. تو بات یہی ہے نا کہ وہ اپنے مطابق بنا رہے ہیں، ان کے نزدیک اس میں کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ ان کا خدا کا تصور ہی کچھ اور ہے. بٹ جو مسلمان ان کو سن رہے ہیں، ان گانوں کو ان کو سن کر ریپیٹ کر رہے ہیں، اور شرکیہ الفاظ ہیں ان گانوں میں، تو کتنا ہمارا عقیدہ جو ہے وہ خراب ہو رہا ہے. یعنی رب کے ساتھ کمپیئر کیا جا رہا ہے محبوب کو. ہاؤ از اٹ پاسبل؟ پھر آپ دیکھیں گے کہ بہت سے ایسے لیرکس ہیں جن میں باقاعدہ فحاشی کی دعوت دی جا رہی ہے، جن میں باقاعدہ ہمیں گناہ کی چاہت ہم میں کریٹ کی جا رہی ہے. اور میں ایسے لیرکس کوٹ کر سکتا ہوں لیکن مناسب نہیں ہے، آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں کہ کس طرح عورت کو مخاطب کیا جاتا ہے آئٹم نمبرز میں، آئٹم سانگز میں. اور بہت مشہور ہیں یہ گانے. لوگ، ہمارے نوجوان یہ گانے سن کر ایک اور ہی فینٹیسی کے ورلڈ میں گم ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو ہیرو سمجھنے لگتے ہیں، اور اسی فینٹیسی میں رہتے ہیں، اسی فینٹیسی میں زندگی بسر کرتے ہیں. جبکہ موت کا فرشتہ قریب سے قریب آ رہا ہے، موت قریب سے قریب ہو رہی ہے، اور کچھ پتہ نہیں کب جو ہے وہ موت کا فرشتہ ہماری روح قبض کر لے. یہ ہے ریڈ پل. لیکن ایسی باتیں آف کورس ہمیں پسند نہیں. ایسی باتیں جب ہم کریں کہیں تو ظاہر ہے لوگ کہتے ہیں کہ آپ ڈرانے والی باتیں نہ کریں بلکہ آپ کوئی اچھی باتیں کریں. تو یہ باتیں ریالٹی ہیں، اور بالی ووڈ آپ کو بلو پل دے رہا ہے. انہوں نے ایک فینٹیسی کا ورلڈ آپ کے سامنے کریٹ کر دیا ہے، لیکن قرآن اور حدیث آپ کو ریڈ پل دیتی ہے. ہماری آنکھیں کھولتی ہے قرآن و حدیث، اور ہمیں ہر وقت الرٹ رکھتی ہے قرآن و حدیث کہ الرٹ رہو، کیونکہ فتنوں سے مقابلہ کرنا ہے تو تمہیں الرٹ رہنا پڑے گا. اور میں آپ کو کچھ اور مثالیں دیتا ہوں بالی ووڈ کے سانگز میں کہ بہت سے سانگز میں شکوہ بھی ہوتا ہے، اللہ سے شکوہ ہوتا ہے، رب سے شکوہ ہوتا ہے. کہ مثال کے طور پہ کسی کو کوئی چیز نہیں ملی تو پھر وہ اللہ سے شکوہ کر رہا ہے. ایکٹر، اس کی شادی نہیں اس جگہ جہاں وہ کرنا چاہتا ہے، محبوب نہیں ملا، تو اب رب سے شکوہ ہے. اور رب سے شکوہ کون کرتا ہے؟ رب سے شکوہ وہی کرتا ہے جو رب کو سمجھتا نہیں ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو کہا نا کہ بے شک اللہ لوگوں پہ ظلم نہیں کرتا، لوگ خود اپنے اوپر ظلم کرتے. تو اللہ کی وجہ سے تو وہ محبوب آپ کے ہاتھ سے نہیں گیا نا. اللہ نے تو منع کیا پہلے ہی کہ اس چیز میں پڑو ہی نہ، جو تمہیں سائیکولوجیکل ڈسٹریس دے. لوگ اس چیز میں قید ہو جاتے ہیں، لٹرلی اگلے کے قیدی بن جاتے ہیں، اور اس بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں. عشق کا بعد میں وہ ڈسٹریس میں چلے آتے ہیں، ڈپریشن میں چلے آتے ہیں جب انہیں وہ مقصد حاصل نہیں ہوتا، یا وہ اس حد تک غلام بن جاتے ہیں کہ ہر وقت ان کے سر پہ وہی انسان سوار ہوتا ہے. ان کی پڑھائی بھی ڈسٹرب ہوتی ہے، ان کے ڈیلی کے کام بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں. تو یہ عقیدہ کہاں سے خراب ہو گیا؟ مسلمان کا تو مقصد ہی کچھ اور تھا. یہ عقیدہ گانوں سے خراب ہوا ہے نا. گانے سن سن کے ہمارا عقیدہ ہی اور زندگی کا فلسفہ ہی کچھ اور بن گیا. تو ہمیں سیکھنے کی بات یہ ہے کہ اگر ہم وہی گانے سنتے رہیں گے اور انہی اس فینٹیسی کے ورلڈ میں رہیں گے، اس ببل میں رہیں گے، اس بلبلے میں رہیں گے اور بلبلے سے باہر نہیں آئیں گے، تو کیا ہوگا؟ نقصان ہمارا ہوگا. ہم اسلامی فلسفے سے دور جاتے رہیں گے، اور جو دوسرا فلسفہ ہے، یعنی کہ جو بالی ووڈ کا فلسفہ ہے، جو باطل فلسفہ ہے، وہ ہم پہ حاوی ہو جائے گا. اور پھر اینڈ میں کیا ہوگا؟ اینڈ میں ظاہر ہے کہ ہم فتنوں سے نہیں بچ سکیں گے،
اور ہم ڈسٹریس میں پڑ جائیں گے، پھر ہم روئیں گے، پھر ہم شکایت کریں گے کہ میری زندگی میں اتنے مسئلے مسائل کیوں ہیں۔ تو پہلے سے آپ کو وارن کیا جا رہا ہے کہ اسلام پہ عمل کریں، اسلام کے ہر حکم میں حکمت ہے۔ اللہ رب العالمین انسان سے محبت کرتے ہیں اور نہیں چاہتے کہ انسان فضول چیزوں میں اپنا وقت برباد کرے۔ تو دین اگین اپنے عقیدے کی حفاظت کریں، آپ کا عقیدہ آپ کے لیے بہت قیمتی ہے، آپ اپنے عقیدے کی خرابی مت مول لیں اپنے ہی ہاتھوں، ایسے گانے ایسی انٹرٹینمنٹ اپنے آپ کو نہ دیں جو ہمارے عقیدے کو ویک کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔